अस्सलाम नाज़रीन, सराब आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं, बल्कि सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ और सबसे अहम तरीन खबर यह है कि इमरान खान पाकिस्तान की सियासत का एक गैर मामूली वाक़या है। और इमरान खान के होते हुए या इमरान खान की वजह से ही पाकिस्तानी सियासत में इंतहाई गैर मामूली डेवलपमेंट्स हो रही हैं। बल्कि इमरान खान एक ऐसा सियासी बादशाह बन चुका है जिसने पूरे निज़ाम को आगे लगाया हुआ है। यकीन माने कि पाकिस्तानी सियासत को इमरान खान ने महसूस हो रहा है को लारी अड्डा बना दिया है। जब दिल करता है वो गाड़ी निकलवा देता है, जब दिल करता है वो मुलाकात के लिए मजबूर कर देता है, जब दिल करता है वो शहरों के शहर, देहातों के देहात, पूरे मुल्क को वो बंदा बंद करवा सकता है। जब दिल करता है वो एक स्टेटमेंट देता है, कोई गुस्से से पागल लाल पीला मुंह से झाग निकल रहे हैं, चीखें निकलना शुरू हो जाती हैं। तो निजाम को उथल पुथल करने की, ऊपर नीचे करने की अगर कोई बंदा सलाहियत रखता है तो वो अडियाला जेल में बैठा हुआ इमरान खान है। और यह आज होता हुआ नजर आ रहा है। इंटरनेशनली, बैनुल अक़वामी तौर पर पाकिस्तान के हवाले से कोई इंटरनेशनल क्राइसिस अगर क्रिएट करवा सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। किसी भी वक्त पाकिस्तान में कहीं पर भी एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशंस, मैसिव प्रोटेस्ट, सड़कें बंद करवा सकता है, पुरअमन तरीके से एहतजाज करवा सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। आप अंदाजा लगा लें, पाकिस्तान में एक टाइम पे कहा जाता था कि इमरान खान के निजाम के मुंह के ऊपर निजाम ने कांटा लगा दिया है। ये कौन सा कांटा है? ये कौन सा कांटा? कभी आधी रात को अडियाला जेल के दरवाजे खुलते हैं, कभी आधी रात को अदालतें खुल जाती हैं, कभी जनाब सुबह के 7 बजे निजाम पूरी फाइल लेकर पहुंच जाता है जनाब अडियाला जेल के दरवाजे पर कि खान साहब संजानी जलसा कैंसिल कर दो। आज छुट्टी वाले दिन, यानी आज इतवार का वो दिन है कि जिस दिन एक दूध वाला भी छुट्टी करता है, एक बनिया भी छुट्टी करता है। आज इतवार वाले दिन यकीन माने जो खाकरोब होता है वो भी छुट्टी करता है कि जनाब मैं अपने घर में बैठूंगा, मैं अपने घर में आज कोई कामकाज नहीं करूंगा। लेकिन आज के दिन भी निजाम ने जो अडियाला जेल का जो बड़ा दरवाजा था, बड़ी फाटक है, उसको उन्होंने चिरी करके खुलवा दिया है कि बराए मेहरबानी जनाब छुट्टी वाले दिन जाए, कम से कम इस बंदे को समझाएं, इससे कुछ चीजों को डिस्कस करें ताकि ये किसी तरह से हमें नारो दे दे, किसी तरह से नारो दे दे। अब जो इतवार वाले दिन, इस वक्त जब मैं आपको अपडेट कर रहा हूं, इस वक्त अडियाला जेल के अंदर अहम तरीन मीटिंग जारी है, अहम तरीन मुलाकात जारी है। और पाकिस्तानी सियासत का, पाकिस्तान का जो एपिट सेंटर बना हुआ है अडियाला जेल की वो काल कोठड़ी, वहां पर इमरान खान सोफे के ऊपर बताया जा रहा है कि टांग पर टांग रखकर बैठा हुआ है। उसके सामने पूरे निजाम और फाइलें बिखरी हुई पड़ी हैं कि जहां पर इमरान खान ने फैसला करना है कि अब हमने क्या करना आगे, अब हमने क्या नहीं करना। इमरान खान कितनी नरमी दिखाएगा, कितनी सख्ती दिखाएगा और इमरान खान किस तरीके से मामलात को आगे लेकर जाएगा। तो किधर के कांटे, किधर के क्रॉस, किधर के गिरफ्तारियां, किधर की बंद, किधर की ताकत, किधर का जोर। अवाम ही असल ताकत है और अवामी लीडर ही असल ताकत होती है। और यह बात आज खुलकर सामने आ रही है। मेरे ख्याल में इससे बेहतर यह कि इमरान खान को छोड़ दें। यकीन माने बहुत ज्यादा शर्मिंदगी होती है। अंदाजा लगा लें, इतवार वाले दिन हर बंदा घर में बैठा फिल्में देख रहा है, लेकिन उस दौरान भी अडियाला जेल के दरवाजे खुल रहे हैं, उस दौरान भी यानी सारे इन मामलात को चलाया जा रहा है। तो कितनी गैर मामूली डेवलपमेंट है जो पाकिस्तान की तारीख में हो रही है, पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर रिपोर्ट हो रही है, पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर, और ये कल तमाम तर बैनुल अक़वामी अखबारात में, इंटरनेशनल खबरों में रिपोर्ट होगा कि जनाब अडियाला जेल इतवार वाले दिन खुला और वहां पर जाकर मुलाकातें हो गई और ये सारी चीजें होगी। ये अब अहम तरीन बात यह है कि कौन है जिसकी ताकत है कि वो इतवार वाले दिन अडियाला जेल खुलवा सकता है। ये कौन है जो कि चाह रहा है कि मुज़ाकरात किसी ना किसी तरह से इमरान खान को थोड़ी सी लचक दिखाए और इसमें से कुछ ना कुछ निजाम के लिए निकले। तो उसका अंदाजा आपको खुद ही हो जाएगा। बल्कि मैं कुछ एक चीजें आपके सामने रख देता हूं कि इमरान खान साहब और अलीमन गंडापुर की वन ऑन वन मुलाकात जारी है। और फिर मुज़ाकराती टीम के द्वारा की एडवोकेट हामिद खान और जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा, ये 1 घंटा पहले का ट्वीट है ये कमर मेकन साहब का। और फिर मजीद खबरें आ रही हैं। फिर साहिबजादा जो हामिद रजा साहब है, उन्होंने ये गुफ्तगू किया। उन्होंने कहा निजाम इमरान खान से एनआरओ चाह रहा है और वो सिर्फ इमरान खान से एनआरओ मांग रहा है कि किसी तरह से मामले को या इस सारी चीज को रफा दफा किया जाए और चीजों को आगे बढ़ाया जाए। सो सबसे अहम तरीन मुलाकात है। बल्कि एडवोकेट फैसल फरीद चौधरी साहब की एक स्टेटमेंट है कि मुज़ाकरात खुलूस नियत से कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए किए जा रहे हैं और आज की मुलाकात इंतहाई अहम है। अलकादर ट्रस्ट का कल फैसला आएगा, अगर खिलाफ आया तो क्या उसका मुज़ाकरात पर असर पड़ेगा, साफी का सवाल है। अलकादर ट्रस्ट की सजा का नहीं, बरियत का है। अगर फैसला आएगा तो बरियत का ही आना है, इसलिए ताखीर हो रही है, शायद फैसला लिखा जा रहा है। तो ये बड़े होपफुल है कि जनाब ये जो अलकादर ट्रस्ट का जो मामला है, यहां पर इमरान खान साहब की बरियत हो जाएगी। लेट्स सी इसमें से क्या निकलता है। लेकिन ये वाकईतन अहम तरीन है, अगले चंद घंटे इंपॉर्टेंट है। लेट्स सी कि अडियाला जेल में जो सबसे अहम तरीन, सबसे बड़ी बैठक हो रही है, इसमें क्या डिस्कशन हो रही है, क्या मामला किस तरह से आगे बढ़ेंगे। लेकिन एक बात रियलिटी बनकर एस्टेब्लिश हुई है कि इमरान खान के बगैर ये ना तो सियासत आगे बढ़ेगी, ना निजाम आगे बढ़ेगा, ना मईशत आगे बढ़ेगी, ना बैनुल अक़वामी ताल्लुकात आगे बढ़ेंगे, ना कोई भी चीज आगे बढ़ेगी। बल्कि आपको यही करना पड़ेगा कि कभी सुबह 7 बजे जाना पड़ेगा, कभी इतवार वाले दिन जाना पड़ेगा। बेहतर यह है कि उस बंदे को बरी कर दें ताकि कम से कम आप इतना ज्यादा यानी शुगल ना बने, इतना ज्यादा ठट्ठा ना लगे। अब नाज़रीन एक खबर है, और ये खबर नहीं है बल्कि पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर अबसार आलम साहब ने गुफ्तगू की है, बल्कि गुफ्तगू नहीं की, तौहीन की है।
انہوں نے پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ جناب محترم عمران ریاض خان صاحب، جناب صابر شاکر صاحب، ڈاکٹر موہت پیرزادہ صاحب، اس کے بعد صدیق جان صاحب، سمیع ابراہیم صاحب، ان سب کے نام تو نہیں لیے، لیکن ان کے فالوورز بتا بتا کر، پھر ان کی کمائیاں بتا بتا کر انہوں نے بڑے سخت ترین الفاظ استعمال کیے ہیں۔ اب ابصار عالم صاحب بڑے سینئر ہیں، لیکن انہیں زیب نہیں دیتا کہ اس طرح کی یعنی شودی حرکتیں کرتے ہوئے۔ مجھے یاد ہے میں نے ایک دفعہ صابر شاکر صاحب کا انٹرویو کیا تھا، ان کا یہ کہنا تھا کہ جب جنرل باجوہ صاحب، بڑے فرعونیت اور رعونت اور عروج تھا باجوہ صاحب کا، باجوہ صاحب یہ سمجھتے تھے کہ جناب ہم جس طرف دیکھتے ہیں اس طرف وہی ریئلٹی ہوتی ہے اور نظام کے کرتا درتا، اور باجوہ صاحب نے ایک تاریخ، اور اس کے بعد دیکھیں اللہ فیصلے کرتا ہے، پھر طاقت کسی کی نہیں ہوتی اور طاقت کوئی دلیل نہیں ہوتی۔ تو باجوہ صاحب بہرحال صابر شاکر صاحب کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بلاتے تھے اور کبھی کبھی ایسے فائلیں پھینکتے تھے، تمہاری تنخواہ اتنی ہے، تمہاری تنخواہ اتنی ہے، تمہاری تنخواہ اتنی ہے، میں یہ کر دوں گا، تنخواہ کٹوا دوں گا، وہ کٹوا دوں گا۔ آج وہی رہونت، وہی مجھے چہرہ نظر آیا جناب جنرل ابصار عالم صاحب کا۔ واقعتاً وہ ایسے ٹیڑے کر کے بیٹھے ہوئے ابصار عالم صاحب، انہوں نے کہا ناظرین، آخر میں انہیں پیپرز ایسے کر کے پھینک دیے، انہیں ناظرین یہ کہتے ہیں، یعنی اندازہ لگائیں، کہتے ہیں یہ کل میرے سامنے تھا، یہ موٹر سائیکل پر پھرتا تھا، کسی کو کہتے ہیں جناب یہ تو وہاں سے آیا تھا 25,000 روپے تنخواہ لیتا تھا۔ بھائی اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ گراس روٹرز تھے، انہوں نے خود کو اسٹیبلش کیا ہے، یہ کسی کے باپ کا لے کر نہیں آئے ہوئے، یہ کسی نوسرباز کی چپلیں اٹھا کر یا اس کے اٹھا کر سرکاری نوکری لے کر انہوں نے دھمڑی نہیں کمائی، انہوں نے اپنا وقار اور اپنی عزت کمائی ہے، اپنے آپ کو اسٹیبلش، اپنے آپ کو منوایا ہے، سڑک کے اوپر ایڑیاں رگڑ کر اپنی رپورٹنگ کے ذریعے اپنے آپ کو منوایا ہے۔ لیکن یہ کیا دلیل ہے کہ ایک موٹر سائیکل پر گھوم رہا تھا؟ یہ کیا دلیل ہے کہ جناب اس کی کل 25,000 تنخواہ تھی؟ یعنی ان کے منہ دیکھے اور ان کی گفتگو اور ان کے الفاظ دیکھے، کس طریقے سے یہ انہوں نے یہ الفاظ نکالے ہیں، یعنی یہ شرمناک ہے، واقعتاً یہ شرمناک ہے۔ حالانکہ میں بڑی قدر کرتا ہوں، بہت احترام ہے ابصار عالم صاحب کا۔ ایک دو دفعہ ان کے انٹرویو کرنے کے لیے میں ان کے گھر میں گیا، یقین مانے کہ ان کی جو مہمان نوازی تھی وہ واقعتاً ایک ایسے شخص کی ہوتی ہے جو کہ ایک خاندانی انسان ہوتا ہے، جو ایک انتہائی قابل احترام اور عزت والا انسان ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو ایڈیٹوریل انہوں نے کیا ہے یہ خوفناک تھا، بلکہ یہ شرمناک تھا، یہ انتہائی شرمناک تھا۔ یہ اس کے اندر سے نحوست، کھنس اور جلیسی کا فیکٹر نظر آ رہا تھا۔ یعنی آپ عمران ریاض خان صاحب کی، صابر شاکر صاحب کی، صدیق جان کی، آپ ان سب کی کمائیاں وہاں پر بیٹھ کر ڈسکس کر رہے ہیں۔ یہ کمائیاں کسی کے باپ نے دی ہیں انہیں، یہ نون لیگ نے کوئی سرکاری ملازمت دے کر ان سے لی ہیں۔ دیکھیں مسئلہ یہ ہے، یہ بات سمجھ نہیں ہوگی کہ پاکستان کے اندر جو ایک صحافیوں کی نا ایک ایلیٹ تھی، اور اس ایلیٹ کا صحافت کے اندر کنٹرول تھا۔ یہ ایلیٹ کرتی کیا تھی؟ یہ جعلی انگریزی بولتی تھی، پھر یہ شیو شو کر کے، ٹائیاں لگا کر، کوٹ شوٹ پہن کے، یہ کبھی پرائم منسٹر ہاؤس، کبھی ایک وزیر اعظم، کبھی دوسرے وزیر اعظم، کبھی اسٹیبلشمنٹ، کبھی دوسرا، کبھی تیسرا، کبھی کسی جرنیل کے ساتھ گپ شپ ہے، کبھی کسی عہدیدار کے ساتھ گپ شپ ہے، کبھی کسی بڑے محکمے کے کسی بندے کے ساتھ گپ شپ ہے۔ یہ وہاں پر جا کر لفافے کھاتے تھے، لفافے کھانے کے بعد جناب یہی کرتے دھرتا ہوتے تھے۔ اب اس ایلیٹ کلچر کو توڑا ہے سب سے پہلے صدیق جان صاحب نے۔ صدیق جان ایک انتہائی ہمبل بیک گراؤنڈ سے آیا ہوا جرنلسٹ، جس نے اپنے آپ کو منوایا، جس نے اپنے آپ کو ایک اسٹیبلش کیا، بلکہ نہ صرف اپنا آپ منوایا بلکہ پاکستانی نوجوانوں کے لیے جو یونیورسٹیز کے اندر پڑھ رہے تھے ان کے لیے صدیق جان ایک مثال تھی، ایک ایگزامپل تھی کہ جناب یہ بندہ اگر پروگریس کیا ہے، اگر یہ ایک پاکستان کے مین سٹریم جو ڈسکورس ہے اس کے اندر آ کر اپنا آرگیومنٹ دے رہا ہے، اپنی دلیل پیش کر رہا ہے، تو ہم بھی بات کر سکتے ہیں، ہم بھی وہاں پر آ کر اپنا اوپینین دے سکتے ہیں۔ صدیق جان نے اس ایلیٹ کلچر کو تار کیا ہے، اس نے بالکل انہیں ننگا کر کے، دھوتی ان کی بلکہ ناڑا ان کا کھینچ کر صدیق جان نے ان کا رکھ دیا ہے، اور اس بندے نے پھر ثابت کیا اپنے آپ کو، چاہے سوشل میڈیا ہو چاہے پرائم ٹیلی ویژن ہو۔ صدیق جان سے بہتر رپورٹر آج تک شاید ہی پاکستانی تاریخ میں چند رپورٹرز ہوں جنہیں ہم اس کیٹیگری کے اندر ڈالیں، جنہوں نے نیچے سے اٹھ کر محنت کر کے یہاں تک اپنے آپ کو بنایا۔ عمران ریاض خان اپنے ایک ویلاگ کے ذریعے، اوپینین کے ذریعے، ایک نیریٹو کے ذریعے، ایک بیانیے کے ذریعے وہ بالکل بخیاں اداڑ کر رکھ دیتا ہے پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کی۔ ڈاکٹر موہت پیرزادہ، قسم خدا کی ڈاکٹر موہت پیرزادہ صاحب جیسے لوگوں کو دنیا تھنک ٹینکس کے اندر بٹھاتی ہے، یہ تو پالیسی میکرز ہوتے ہیں، یہ تو پالیسی میکرز ہوتے ہیں، اور ہم چونکہ ایک انتہائی ایک حسد کرنے والے، ہم انتہائی مکھی چوس، کنجوس، گھٹیا قسم کے لوگ ہیں، ہمارے اندر ہی چونکہ گھٹیا پن اتنا زیادہ بھرا ہوا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کی توہین کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی تہذیب کرتے ہیں۔ حالانکہ ڈاکٹر موہت پیرزادہ جیسے بندے کو واقعتاً آپ تھنک ٹینک کے اندر بٹھائیں، آپ ان سے پالیسی بنوائیں، آپ ان سے بین الاقوامی نیریٹو پاکستان کے حوالے سے بنا سکتے ہیں، لیکن ہم نے ابصار عالم صاحب کو دیکھ کر جناب اسکرین، اور ابصار عالم صاحب ٹیڑے ہو کر کہتے ہیں اور جی مائیں بچائیں اپنے بچوں کو، مائیں بچائیں، اور انہوں نے اتنے ڈالر کما لیے، اتنے ڈالر کما لیے۔ ایک بھی ڈالر آتا ہے وہ ویو سے آتا ہے، ایک ویو کا مطلب یہ ہے کہ ایک دماغ نے، ایک بندے نے، اور یہ وہ بندہ ہے، یہ وہ دماغ ہے جو سیاست کے اندر دلچسپی لیتا ہے، یہ وہ بندہ ہے جس کے پاس موبائل فون اچھا موجود ہے، یہ وہ بندہ ہے جس کے پاس انٹرنیٹ کنیکشن اچھا موجود ہے، یہ وہ بندہ ہے جو سرچ کر کے آپ تک پہنچتا ہے، پھر سنتا ہے،
دیکھتا ہے, سمجھتا ہے. یعنی پاکستانی معاشرے کا اصل جو شعور ہے یا جو اصل دماغ ہے یہ آپ تک پہنچتا ہے. اس کو جا کر ایک ویو کاؤنٹ کہتے ہیں, ایک بندہ جو آپ تک پہنچتا ہے. یہ جو سیاسی گفتگو یا سیاسی ولاگنگ یہ کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے, یہ دنیا بھر میں نہیں دیکھی جاتی. لیکن اگر پاکستان میں اس کی ویوشپ یا پاکستان میں یہ اس مقام پر یہ جرنلسٹ یا یہ شخصیات پہنچی ہوئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا ایک شعور ہے, پاکستان کی پڑھی لکھی مڈل کلاس ہے جو انہیں دیکھتی ہے. لیکن ویری سیڈ جس طرح کی گفتگو انہوں نے کی ہے. بہرحال اس وقت بھی ملاقات جاری ہے, جو بھی ہوگی اپڈیٹ آپ کے سامنے رکھیں گے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.